الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين وقال الله سبحانه وتعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين وقال عليه الصلاة والسلام لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها أو كما قال عليه السلام. میرے عزیز و دوست اور بزرگو, دین کے بغیر کامیابی کا کوئی راستہ نہیں ہے. کامیابی کا واحد راستہ ہے دین کا اختیار کرنا. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, کہ جو اسلام کے علاوہ کسی دین کا طالب ہوگا, اسلام کے علاوہ کسی دین کا طلبگار ہوگا, اللہ تعالیٰ کے یہاں وہ قبول نہیں کیا جائے گا. کے راستے میں, زراعت کے راستے میں, ملازمت کے راستوں میں, اسباب کے راستوں میں, حکومتوں کے راستوں میں, ان میں ہدایت نہیں ہے, بلکہ یہ سارے راستے تو گمراہی کے راستے ہیں. کیونکہ تجارت قوم شعیب کا کام, باغات قوم سبا کا کام, بادشاہتیں یہ فرعونیت اور نمرودیت کا راستہ, اور صنعتیں کہ قوم صالح کا کام. ان راستوں سے اگر ہدایت ملتی یا یہ راستے ہدایت ہوتے تو ان سب کو ہدایت ملتی, یہ ہدایت پر ہوتے. لیکن ہدایت کا راستہ صرف انبیاء علیہ السلام کا راستہ ہے. تو نبیوں کے راستے سے اور نبیوں کے طریقہ محنت سے ہدایت ملے گی, تجارت سے ہدایت نہیں ملے گی, اور اسباب سے ہدایت نہیں آئے گی. اس لیے میرے عزیز دوستو اور بزرگو, ہماری محنت کا مقصد اپنے اندر ان طریقوں کو زندہ کرنا ہے جو طریقے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہماری اور سارے عالم کے تمام انسانوں کی قیامت تک کی کامیابیوں کے لیے لے کر آئے ہیں. وہ طریقے ہمیں کیسے آئیں؟ ہدایت دعاؤں سے نہیں آئے گی, بلکہ ہدایت کی محنت سے ہدایت کی دعائیں قبول ہوں گی. ہدایت دعاؤں سے نہیں آوے گی, کہ ہدایت آوے دعا سے اور دنیا آوے محنت سے. تو محنتیں لگیں اسباب پر, تجارت پر, زراعت پر, ملازمت پر, زمینوں پر, اور دعا کہ دعا مانگو ہدایت کے لیے, کیونکہ دعا راستہ آسان ہے اور یہ سارے راستے مجاہدے کے ہیں. تو امت کی صلاحیتیں تو لگیں اسباب پر اور دعا کریں ہدایت کی, کہ کوئی تاجر اس کے لیے تیار نہیں ہوگا کہ وہ دکان پر نہ جاوے اور وہ مال کی دعا کرے, یا دوا نہ کرے اور دوا کی دعا کرے اور جے شفا کی دعا کرے, اور زمین پر نہ جاوے اور غلہ مانگے, اور کارخانے نہ جاوے اور مال مانگے. کوئی اس کو عقل مند اس سے قبول نہیں کرے گا, بلکہ ہر ایک یہ کہے گا کہ تم جس لائن کی محنت کرو گے, پھر اس لائن کی محنت پر اپنے آپ کو لگاؤ گے کہ تمہاری محنت سے نتیجہ نکلے گا. تو ہدایت دعاؤں سے آ جاوے اور دنیا محنت سے آوے, کہ نہیں, جس جب یہ حقیر دنیا ختم ہونے والی کہ یہ محنت چاہ رہی ہے, تو وہ دین جو باقی رہنے والا ہے اور ہر ایک کے ذمے کیا گیا ہے, کہ وہ دین زندگی میں محنت کے بغیر
और दीन की मेहनत के बगैर नहीं आएगा। इसलिए अपनी जिंदगियों में दीन लाने के लिए हमें मेहनत करनी होगी उस रास्ते पर जिस रास्ते पर तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम ने मेहनत की है, और इस यकीन से मेहनत करनी होगी कि उम्मत के उमूम में दीन के आने का दावत के सिवा रास्ता कोई नहीं है। दावत के सिवा कोई रास्ता नहीं उम्मत में दीन के आने का, कि उम्मत अपने दीन को सीखने के लिए दीन की लाइन का मुजाहदे इख्तियार करे। ऐसा नहीं है कि जो आदमी मेहनत करेगा उसको हिदायत मिल जाएगी, बल्कि वो मेहनत जो मेहनत नबियों की मेहनत के मुशाबे होगी कि उससे नबियों वाली हिदायत आवेगी, जो मेहनत सहाबा किराम की मेहनत के मुशाबे होगी कि उसमें सहाबा वाली हिदायत आवेगी। इसलिए मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, बुनियादी तौर पर तो ये तय करो पहले कि हमें अपनी जिंदगी में दीन लाना है। ये दीन बगैर मेहनत के नहीं आवेगा, जैसे दुनिया बगैर मेहनत के नहीं आती। लेकिन मेहनत में रुख सही करो, मेहनत में अपना रुख सही करो। उम्मत की सलाहियतें दुनिया पर लगेंगी तो दुनिया तरक्की करेगी, दीन तरक्की नहीं करेगा। इसलिए हम सबसे पहले पूरा मजमा जो खड़े हैं बैठे हैं फिर रहे हैं, ये तो सब नियत कर लें कि हम अपनी जिंदगी में दीन लाएंगे। लेकिन दीन उसको नहीं कहते जिसे मैं करूं जो मैं चाहूं, ये जिससे मेरी माँ मेरे बाप मेरा भाई मेरे रिश्तेदार मेरे दोस्त अहबाब मेरा माहौल जिससे तैयार हो, वो दीन नहीं है। दीन वो है जिसका अल्लाह मुझे हुक्म दे रहे हैं, दीन वह है जिसका अल्लाह मुझे हुक्म दे रहे हैं, वो दीन है। उदखुलु फिस्सिल्म काफ़ा, इस्लाम में पूरे पूरे आ जाओ, इस्लाम में पूरे पूरे आ जाओ। कि पूरे इस्लाम में आने की बात यह है कि मुसलमान के सर से लेकर पैर तक उसको देखकर इस्लाम नजर आवे, इसके माशरे में, इसके लिबास में, इसकी शक्ल में, इसकी तिजारत में, इसके मामलात और अखलाक में, इसकी इबादात में, इसका नाम दीन है। ये नहीं कि जितने दीन पर हम चल सकते हैं अपने हालात के एतबार से, अपने माहौल के एतबार से, अपने मुल्क के एतबार से, कि अमेरिका वालों का दीन वो जो अमेरिका में हो, और इंग्लैंड वालों का दीन वो जो इंग्लैंड में हो, और हिंदुस्तान का दीन वो जो हिंदुस्तान में हो। इस दीन को मुल्कों पर तकसीम नहीं किया गया, बल्कि जो मुसलमान दुनिया के किसी कोने में रहता हो, किसी मुल्क में रहता हो, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से उस पर पूरे दीन के चलने का हुक्म है कि जहां रहो अल्लाह रब्बुल इज्जत की कामिल इताअत के साथ चलो। ये पूरा दीन जिंदगियों में कैसे आवे मेरे बुजुर्गों अज़ीज़ दोस्तों, ये पूरा दीन आएगा जिंदगी में यकीन के रास्ते से। पहली शर्त यह है, क्योंकि मोमिन के मोमिन नकेल पड़े हुए ऊंट की तरह है, यह मोमिन की अलामत है कि मोमिन अल्लाह का हुक्म जाया नहीं करेगा, कि मोमिन अल्लाह का हुक्म जाया नहीं करेगा। और मोमिन अल्लाह के दीन से खेलेगा नहीं। अल्लाह के दीन से खेलना क्या है? अल्लाह के दीन से खेलना यह है कि अपनी अपनी तबीयत का दीन इख्तियार करो, और जिस दीन पर तबीयत ना चले उसको छोड़ दो। ये अल्लाह के दीन के साथ खेले, कि ये अल्लाह के दीन के साथ खेल है कि जितने दीन पर चलने में तबीयत लगे इतना दीन इख्तियार करो, और जो दीन मुजाहिदे का है उसको छोड़ दो, सहूलत का दीन ले लो। ईमान आवेगा तो पूरा दीन आवेगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ एक सहाबी गीबत कर रहे थे किसी की, तो आपने फरमाया कि तुम कुरान पर ईमान नहीं रखते? क्यों या रसूलल्लाह, कुरान पर तो ईमान लाए हैं, कुरान तो हमारी किताब है, इस पर तो ईमान लाना शर्त है। आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही, कि जिस तरह अल्लाह पर ईमान लाया हूँ कि इस तरह अल्लाह की किताब पर भी ईमान लाया हूँ। फरमाया कि जब तुम अल्लाह की किताब पर ईमान लाए हो तो गीबत क्यों कर रहे हो? गीबत को तो कुरान ने हराम कहा है। तो आपने फरमाया कि तुम कुरान के साथ खेल रहे हो, कि तुम कुरान के साथ खेल रहे हो।
اتحزب بالقران, کیا تم قرآن کے ساتھ کھیل رہے ہو؟ انہوں نے کہا نہیں یا رسول اللہ, میں قرآن پر ایمان لایا ہوں. تو آپ نے فرمایا کہ جو شخص قرآن کے حرام کو حلال سمجھ رہا ہے وہ قرآن پر ایمان نہیں لایا. تو ایک قرآن کا حرام ایک نہیں ہے کہ جس چیز کو قرآن نے حرام کہا ہے وہ قرآن میں حرام ہے, جس چیز کو قرآن نے حلال کہا ہے وہ قرآن کا حلال ہے. اپنے آپ کو پورے دین پر چلنے کا مکلف بناؤ, تب دیندار کہلاؤ گے, تب دیندار کہلاؤ گے جب پورے دین پر چلنے کا مکلف بناؤ گے کہ پورا دین آئے گا زندگی میں یقین کے راستے سے. کہ مومن کی علامت ہے کہ مومن اللہ کی اطاعت, کہ مومن کے لیے اللہ کی اطاعت کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے. ورنہ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ ایک آدمی ایمان رکھتا ہو اور نماز چھوڑ دے, اور ایمان رکھے جھوٹ بول لے, کیونکہ جھوٹ تو نفاق کی علامت ہے. پھر آخر وہ کون سا ایمان ہے کہ جس ایمان کے ہوتے ہوئے یہ سارے گناہ ہو رہے ہیں, سود بھی ہے, جھوٹ بھی ہے, غیبت بھی ہے, بہتان بھی ہے, رشوتیں بھی ہیں, اور کیونکہ دین کے احکامات بھی زندہ نہیں ہو رہے ہیں, نماز بھی قضا ہو رہی ہے مومن کی, کہ کیسے ہو رہا ہے؟ یہ کون سا ایمان ہے؟ یوں کہیں کہ یہ ایمان دعوے کا ہے, حقیقت کا نہیں ہے. کہ دعوے کا ایمان ہے, کہ دعوے کا ایمان امت میں کب پیدا ہوتا ہے؟ کہ دعوے کا ایمان جب پیدا ہوتا ہے جب ایمان کی دعوت ختم ہو جاتی ہے. ایمان ختم ہوئی کہ اب ایمان کا دعویٰ رہ جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ دعوت کا خاصہ تو ہے یقین کا پیدا کرنا. جب امت ایمان کی دعوت پر آئے گی تو اللہ رب العزت ایمان کی حقیقت اندر اتاریں گے. یاد فرماتے تھے ماشاء اللہ رحمۃ اللہ علیہ کہ دعوت دینے کا مقصد ہی یقین کا بدلنا ہے. یہ دعوت دینے کا مقصد یہ ہے کہ جتنے محتاج ہم ایمان کے ہیں اتنے ہی محتاج ہم ایمان کی دعوت کے ہیں. یہ دعوت کا خاصہ ہے یقین کا پیدا کرنا. جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہتے ہو اس کی دعوت دوسروں کو دو, تو اللہ رب العزت وہ چیز دعوت دینے والوں کے اندر دوسروں سے پہلے پیدا کر دیں گے. یہ جو کہتا بھیا ہر ایک کے لیے کیا ضروری ہے یہ کام کرنا, یہ فرض کفایہ ہے کہ نہیں؟ فرض عین ہے, کیونکہ ایمان فرض عین ہے, اس لیے اس ایمان کو بنانا بھی فرض عین ہے. یہ خیال غلط ہے کہ یہ کام فرض کفایہ ہے, کہ نہیں بالکل خدا کی قسم فرض عین ہے, اس لیے کہ ایمان فرض عین ہے. ایمان سیکھنا فرض ہے مومن کے لیے, مومن کے لیے ایمان سیکھنا فرض ہے اور فرض عین ہے. جس طرح نماز فرض عین ہے اس طرح نماز کا سیکھنا بھی فرض عین ہے, جس طرح ایمان فرض عین ہے ایمان کا سیکھنا بھی فرض عین ہے. جنہوں نے اس محنت کو فرض کفایہ سمجھا وہ بالکل وہ ناواقف ہیں اس کام سے, ان میں ایمان کے بنانے کا فکر نہیں پیدا ہوا کہ ایمان کی دعوت کی ضرورت اس لیے ہے تاکہ ایمان ایمان کی دعوت سے ترقی کرے. صحابہ کرام ایمان کی دعوت ایک دوسرے کو دیا کرتے تھے, مشرکین کو ایمان کی دعوت نہیں دیتے تھے, ایمان کی دعوت دیتے تھے ایمان والوں کو کہ آؤ بیٹھو تھوڑی دیر ایمان لے آویں. یہ جو روزانہ کی محنت ہے مسجد کی, اس مسجد کی آبادی کی محنت سے یہ چاہا جا رہا کہ ہر طبقے کے لوگوں کو ان کے ماحول سے نکال نکال کر مسجد کے اندر ایمان کے حلقوں میں جوڑو, کہ ایمان کے حلقوں میں جنت کی, دوزخ کی, قبر کی, حشر کی, ملائکہ کی, اللہ کی قدرت کی, اس کی عظمت کی, اس کی بڑائی کی یہ باتیں ہوں, تاکہ اللہ کے غیبی نظام کا یقین آوے اس کے تذکروں سے اور ظاہر کا یقین ٹوٹے اس کے تذکروں کو چھوڑ کر, کہ باطل نہیں مرتا جب تک اس کے تذکرے نہ چھوڑے جائیں. کہ باطل کے کہ باطل ہے کیا, کہ باطل کسے کہیں؟ کہ جو کچھ اللہ کے ذکر کے سوا ہے سب باطل ہے, سب باطل ہے جو اللہ کے ذکر کے سوا ہے. کہ وہ اتنی غفلت پیدا کرے گا اللہ کا غیر کہ وہ اللہ کے حکموں پر چلنے میں رکاوٹ بنے گا. اس لیے میرے بزرگ عزیز دوستو سب سے پہلا بنیادی کام جو ہم سب کا ہے وہ یہ ہے کہ ہم وہ یقین سیکھیں
جو یقین ہمیں اللہ کے حکموں پر ڈال دے, اللہ کی اطاعت پر چلاوے, اور اعمال اس ایمان سے اندر کا تقاضا بنے. پہلا کام اس کے لیے یہ ہے.